الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله. گرامی مطبط جواب سید نزیر حسین شاہ صاحب خلیفہ مجاز حضور جاور رحمت اللہ ہے گرامی مطبط جواب سب زیادہ نور الحق قادری صاحب ایم این اے سجادہ نشین آستان آلیہ جنیدیہ غفوریہ نمجی کو تھے گرامی مطبط جواب ڈاکٹر سرفراز احمد دہیمی پرنسپل جامعہ نعیمیہ لاہور گرامی مرتبہ جناب ملک جاوید اقبال صاحب آوان سیکٹری ربیع اوقاف لاہور جناب قمر علی زیدی صاحب بے شمار میں وہ ہمارے اپنے صاحبزادہ نور الحق قادری صاحب گفتگو کر رہے تھے اور تمام حضرات جو بیٹھے ہوئے تھے ان کے اسماء مبارکہ کا وہ ذکر فرما رہے تھے. میں کہہ رہا تھا کہ انسان حکومت میں چلا جائے ادب و آداب بڑے آ جاتے ہیں, اس سے انسان اس سے خبر ہوتی ہے کہ اس کا نام نہ لیا تو یہ بھی ناراض ہوگا اور اس کا نہ لیا تو یہ بھی ہوگا. تو میں دیکھ رہا تھا وہ چھوٹے بڑے سب کو یاد کر رہے تھے. ہم لوگ ابھی اس واسطے معلوم ہیں, ہمیں وہ حفظ مراتب کے بارے میں بھول چک ہو جاتی ہے. بہرحال میں انہی کی سنت کو دوہرا رہا ہوں, سب کا نام جو ہے وہ ذکر کر رہا ہوں. یہاں جو بیٹھے ہیں وہ ہو, اسٹیج پہ جو بیٹھے ہیں وہ ہو, یہ سارے کے سارے میرے دل میں ان کے لیے عزت احترام ہے, عزت محبت ہے, عزت پیار ہے. حضرات محترم, میں نے آج ایک کتاب پڑھ رہا تھا, اس میں ایک واقعہ مذکور تھا کہ سن 1984 میں سڈنی کی مسجد میں ایک شخص مسلمان ہو رہا ہے, کلمہ پڑھ رہا ہے, اور ساؤتھ آسٹریلیا اس کی طرف کہیں, اس کا ایڈیلیڈ اس کا گاؤں کا نام ہے, وہ وہیں کہیں سے آیا اور وہاں اس نے 1984 میں اسلام کو قبول کیا. اور ایک آدمی اس کے پاس گیا اور اس نے اسے اسلام قبول کرنے پہ مبارکباد پیش کی کہ تم نے اسلام کو قبول کیا. تو جواب میں وہ شخص یہ کہتا ہے کہ میں نے اسلام کو قبول نہیں کیا, میں نے اسلام کو دریافت کیا ہے. یہ دین فطرت ہے, یہ ہر انسان کی فطرت میں موجود ہے. پروردگار نے انسان کو بنایا, ہوا اس کے لیے ضروری قرار دی, تو انسان اور قرائے ہوائی مالک نے بنا دیا. اللہ نے انسان کے نظام انہضام کو بنایا اور اس کے لیے اس نے کھانے پینے کی غذائیں زمین سے پیدا کی. جو چیز وہ کھاتا ہے اس کے لیے وہ نئی نہیں ہوتی, اس کا نظام انہیں ایڈجسٹ کر رہا ہوتا ہے. اسی طرح اس شخص کے جواب سے یہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ اس نے اسلام کو قبول نہیں کیا, اس نے اسلام کو دریافت کیا کہ وہ دین فطرت ہے. اور جو انسان جس وقت اس کی فطرت سلیم ہو جاتی ہے تو وہ اس کو قبول کر لیتا ہے. محسوس یہ ہوا کہ اگر درمیان میں سے لوگوں کی جو بدگمانیاں ہیں ان کو ہٹا دیا جائے تو اسلام کے قبول کرنے میں کسی بڑے بات کی ضرورت نہیں رہتی. اس لیے کہ وہ بھی فطرت, دین فطرت ہے, اور انسان کی فطرت اور سیرت جو ہے وہ بھی صالح ہوتی ہے. اگر ماحول
بہتر ہو جائے, درمیان کی رکاوٹیں چلی جائیں, تو انسان خود بخود اسلام کی طرف کھینچا چلا آتا ہے, کیونکہ وہ اس کے فطرت کے منافی نہیں. حضور ضیاء الامت رحمت اللہ علیہ نے اس دینی حوالے سے خدمات میں یہی کوشش کی ہے کہ جو طبقات میں جدید اور قدیم میں جو بدگمانیاں تھیں نیا نصاب دیا, ان بدگمانیوں کو دور کیا. انگریزی پڑھنے سے کوئی کافر نہیں ہوتا, اور مولوی جو ہے وہ اگر کسی کالج میں نہیں جا سکتا تو وہ جاہل اور جٹ نہیں ہوتا. یہ درمیان کی جو بدگمانی تھی حضور ضیاء الامت نے اس کو دور کیا. جدید طبقے کے پاس قرآن حکیم کی تفسیر کو بھیجا, کیا کیا, وہ لوگ جس طریقے سے بھی ڈاکٹر ظہور اظہر صاحب فرما رہے تھے, اہل سنت والجماعت کے دو طبقوں نے جن کی اصولوں میں اتحاد موجود ہے, فروعات میں اختلاف تھا, ضیاء القرآن حضرات محترم, جتنی ہماری صلاحیتیں, جتنی ہمارے وسائل ہیں, ہم آپ کے اس کام کو آگے بڑھانا اپنے لیے عزت سمجھتے ہیں, اور ہم پوری توانائیوں کے ساتھ, پوری کوشش کے ساتھ اس کام میں لگے ہوئے ہیں کہ ہم جب ان کی بارگاہ میں پیش ہوں تو ہمیں شرمندگی نہ ہو, ہم شرمندگی سے محفوظ رہیں. میں آخر میں اپنے دوستوں کو اس خوبصورت محفل کے تمام پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور انہیں یہ یاد دلاتا ہوں یہ جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی مہربانی اور کرم سے ہوتا ہے. لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہیں تو مالک خود کرتا ہے. وہ حضور ضیاء الامت کا یہ واقعہ اکثر دوست بیان کرتے ہیں, تبرک کے لیے میں بھی عرض کرتا چلوں کہ یا آپ پڑھا رہے تھے اور باہر امریکہ کے دورے سے واپس تشریف لائے, دور عزیز کے طلبہ نے سوال کیا, لوگ باہر سے آتے ہیں, ان کی تصویریں چھپتی ہیں, دوروں کے واقعات آتے ہیں, آج انہوں نے فلاں مارکا مارا, آج فلاں جگہ انہوں نے مباحثہ کیا, آج فلاں جگہ تقریر کی, آج فلاں جگہ یہ کیا, لیکن آپ جب واپس آتے ہیں تو ہمیں کچھ خبر نہیں ہوتی کہ آپ نے کیا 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 نہیں کیا. تو اخبار میں کوئی تصویر نہیں آتی, اخبار میں کوئی خبر نہیں آتی, یہ آپ کیا ہو؟ آپ نے اس کا جواب یہ ارشاد فرمایا, میرے بچوں مجھے ایسی خبر کی ضرورت نہیں ہے جو آج اخبار کے سر وقت پہ ہے اور کل وہی خبر پاؤں میں رول رہی ہوتی ہے, مجھے تو اس خبر کی ضرورت ہے کہ پروردگار جبریل امین سے یہ کہے, جا میرے بندوں سے کہہ دے مجھے اس بندے سے پیار ہے. حضرات محترم, یہ جتنے مظاہر, یہ جتنی خوبصورتیاں, یہ جتنا پاک پن, یہ ہمارے سید قمر علی زیدی کی گفتگو کا حسن و جمال, یہ ہمارے اپنے رضا الدین صدیقی صاحب جو ان کا صوفیانہ مزاج اور یہ ذاتی نشینیاں اور یہ فاؤنڈیشن ہے, ساری کی ساری اسی بندہ خدا اور اللہ کے اس بندے کی وہی محبوبیت ہے جس کے بارے میں اس کے دل میں یہ خواہش تھی, آج اس کا اظہار ہو رہا ہے. میں اپنے دوستوں اور ساتھیوں سے اکثر یہ کہتا رہتا ہوں, آپ نے دار العلوم بنایا, آپ نے بے مثال بڑی بڑی عمارات بنائی, کسی ایک جگہ میں آپ نے وہاں جا کر کوئی وہ پتھر نہیں لگوایا جس پہ لکھا ہو کہ بنانے والا میں پیر کرم شاہ ہوں. کسی جگہ پہ مسجد کی دیواریں لے لے, لائبریری کا ہال لے لے, آڈیٹوریم کی وسعتیں لے لے, بچوں کے حاصل کی بلندی اور جو ہے وہ خوبصورتیاں لے لے, ایک جگہ ایسی نہیں ہے. اس لیے اس بندے کو یہ خبر تھی, میرا پروردگار جبریل سے کہہ رہا ہے کہ لوگوں کو جا کے کہہ دو مجھے اس بندے سے پیار ہے. جن بندوں سے رب کو پیار ہوتا ہے وہ اپنی نمائشیں خود نہیں کرتے, اللہ ان کی عزتوں کی حفاظت فرماتا ہے. میں